नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम सूरत अल-बकरा पारा नंबर 3 की आयत नंबर 273 की तफसीर और लफ्ज़ी तर्जुमा करेंगे इंशाअल्लाह ताला। लिलफुक़राइल्लज़ीना उहसिरू फ़ी सबीलिल्लाहि ला यस्ततीऊना दरबन फ़िल अर्द यहसबुहुमुल जाहिलु अग़नियाअ मिनत तअफ़्फ़ुफ़ तारिफ़ुहुम बिसीमाहुम ला यसअलूना अन्नास इल्हाफ़ा वमा तुन्फ़िक़ू मिन खैरिन फ़इन्नल्लाह बिही अलीम। फरमाया ये सदक़ात उन मोहताजों के लिए हैं जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला के रास्ते में रोके गए हैं, जमीन में सफर नहीं कर सकते, ना वाक़िफ उन्हें सवाल से बचने की वजह से मालदार समझता है तो उन्हें उनकी अलामत से पहचान लेगा। वो लोगों से लिपट कर नहीं मांगते और तुम खैर में से जो खर्च करोगे सो यकीनन अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसे खूब जानने वाला है। तो इससे पहले वाली आयत में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अल्लाह की राह में खर्च करने की तरगीब के बाद अब खास तौर पर उन लोगों का जिक्र किया है जो सबसे ज्यादा मदद और माली तावन के हकदार हैं। उनके बारे में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुछ सिफात बयान फरमाई हैं। ये सारी सिफात असहाब सुफ़ा में पाई जाती थीं, इसलिए इस आयत के सबब से पहले मुस्तहक वही हैं। फिर क़यामत तक जो लोग भी इन सिफात के हामिल होंगे वो सबसे ज्यादा माली तावन के हकदार होंगे। असहाब सुफ़ा कौन थे? वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास दीन समझने के लिए, सीखने के लिए, इल्म हासिल करने के लिए, वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुर्बत के लिए मस्जिद नबवी में रहते थे। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके लिए खास चबूतरा बनवाया था। वो दुनियावी दौलत की बजाय दीन की दौलत के लिए हरीस थे। तो यहाँ पर फुकरा से मुराद वो तमाम लोग हैं जो दीनी मशगूलियत की वजह से दूसरा कोई काम नहीं कर सकते, सिर्फ और सिर्फ दीन में मशगूल रहते हैं। तो उनकी तारीफ में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया लिलफुक़राइल्लज़ीना उहसिरू फ़ी सबीलिल्लाह, कि उन फुकरा के लिए हैं जो अल्लाह की राह में रोके गए हैं, यानी जिहाद और तलबे इल्म ने उन्हें कमाई करने से रोक दिया है। वो मुंतजिर हैं कि कब हुक्म हो और वो जिहाद के लिए निकलें। ये लोग अल्लाह सुब्हानहू व तआला की खातिर घर से निकले, अल्लाह सुब्हानहू व तआला की खातिर माल, मवेशी, घर बार सब कुछ छोड़ा, फुक्र इख्तियार किया और अब अपने आप को अल्लाह की राह में वक्फ करके बैठे हुए हैं। उनके बारे में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया है कि यहसबुहुमुल जाहिलु अग़नियाअ मिनत तअफ़्फ़ुफ़, यानी उनके मामले और हाल से नावाकिफ शख्स उनके ना मांगने की वजह से और उनके लिबास, हाल और गुफ्तगू को देखकर समझता है कि ये गनी है, हालांकि वो इतने परहेजगार हैं कि सवाल से बचने की वजह से वो किसी से मांगते नहीं, लिपट कर नहीं मांगते, किसी से सवाल नहीं करते। तो उनको उनके चेहरों से पहचानो, उनकी गुफ्तगू से पहचानो। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मस्कीन वो नहीं है जो चक्कर लगाता रहता है और लोग उसे एक नवाला या दो नवाले या एक खजूर या दो खजूरें दे देते हैं। सहाबा ने दरियाफ्त किया, ए अल्लाह के रसूल, फिर मस्कीन कौन है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मस्कीन वो है जिसके पास इस कदर माल ना हो जो उसकी जरूरत पूरी कर दे और ना उसके बारे में ये ख्याल किया जाता हो कि ये फकीर है ताकि उस पर सदका किया जाए, और ना वो लोगों से कुछ मांगते हैं। ये बुखारी में मौजूद है और मुस्लिम में भी मौजूद है। तो जो अल्लाह की राह में कुछ देना चाहते हैं, अल्लाह की राह में लोगों की मदद करना चाहते हैं, वो जरूर तारीफ कर लेते हैं, उनके चेहरों से ही पहचान लेते हैं। वो लोगों को गैर जरूरी सवाल से भी मुश्किल में नहीं डालते, यानी किसी के पास इतना देने को नहीं होता तो वो इसलिए भी सवाल नहीं करते
کہ کہیں یہ مشکل میں نہ پڑ جائیں کہ انہیں دینا پڑ جائے اور ان کے پاس کچھ بھی نہ بچے۔ بہت ہی پرہیزگار تھے، اور دیکھا جائے تو آج کل کے دور میں بغیر سوچے سمجھے لوگ سوال کر دیتے ہیں کہ میرے پاس کچھ نہیں، آپ میری مدد کریں۔ ہو سکتا ہے جس سے وہ سوال کر رہے ہیں اس کے پاس بھی کچھ نہ ہو، یا اس میں اتنی طاقت نہ ہو کہ وہ اس کی مدد کر سکے، تو دوسروں کو پریشان کرنا بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے۔ سیدنا ابو خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہما بیان کرتے ہیں کہ مجھے میری والدہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں کچھ مانگنے کے لیے بھیجا۔ میں آ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھ گیا۔ آپ نے میری طرف رخ کیا اور فرمایا، جو شخص بے نیازی اختیار کرے اللہ سبحانہ تعالیٰ اسے غنی کر دیتا ہے۔ جو عفت اور پاک دامنی اختیار کرنا چاہتا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ اسے پاک باز بنا دیتا ہے۔ جو کفایت شاری اپنانا چاہے اللہ سبحانہ تعالیٰ اسے کفایت شار بنا دیتا ہے۔ اور جو شخص سوال کرے اور اس کے پاس ایک اوقیہ 40 درہم کی قیمت کی کوئی چیز موجود ہو تو اس نے بھی لپٹ کر سوال کیا، یعنی اگر کسی کے پاس گزارے کے لائق کچھ ہے تو اسے چاہیے کہ وہ کسی سے سوال نہ کرے۔ ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے اپنے جی میں کہا کہ میری یاقوتہ اونٹنی تو ایک اوقیہ سے بھی زیادہ قیمت والی ہے، لہٰذا میں واپس آ گیا اور میں نے آپ سے سوال نہ کیا۔ یہ مسند احمد میں، ابو داؤد میں موجود ہے اور سنن نسائی میں بھی موجود ہے۔ تو معلوم ہوا کہ اسلام نے سخت ضرورت کے وقت سوال کرنے کو ناجائز قرار دیا ہے اور بغیر ضرورت سوال کرنے کی بڑی مذمت ہے۔ سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آدمی لوگوں سے مانگتا رہتا ہے یہاں تک کہ وہ قیامت کے دن اس حال میں آئے گا کہ اس کے چہرے پر گوشت کی ایک بوٹی بھی نہ ہوگی۔ یہ بخاری میں موجود ہے، مسلم میں بھی موجود ہے، اور بہت ہی پیاری حدیث ہے کہ سیدنا عوف بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہما بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض صحابہ سے خاص طور پر اس بات کی بیعت لی کہ وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں بنائیں گے اور 5 نمازیں پڑھیں گے اور اطاعت کریں گے، اور ایک خفیہ بات چھپا کر کہی کہ لوگوں سے کسی چیز کا سوال مت کرنا۔ عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ پھر میں نے ان آدمیوں میں سے بعض کو دیکھا کہ اس کا کوڑا گر پڑتا تو وہ کسی سے سوال نہ کرتا کہ اسے پکڑا دے۔ یہ مسلم میں موجود ہے۔ تو اس حدیث سے ہمیں معلوم ہوا کہ کوئی بھی سوال کسی سے نہیں کرنا چاہیے۔ اگر آپ میں طاقت ہے وہ کام خود کرنے کی تو دوسروں کو مت کہیں۔ اگر آپ کے پاس اتنا سا رزق ہے کہ آپ کا گزارا چل سکتا ہے تو کسی سے سوال مت کریں، لوگوں سے مت کہیں کہ مجھے دے دو مجھے دے دو۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ بڑا غنی ہے، وہ آپ کو دینے والا ہے۔ آپ صبر کریں، اللہ سے دعا کریں۔ کوئی آپ کے چہرے کو دیکھ کے پہچان لے اور خود دے دے تو وہ الگ بات ہے، لیکن آپ سوال مت کریں۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ حدیث کے مطابق کہ قیامت کے دن سوالی کے چہرے پر گوشت کی ایک بوٹی بھی نہ ہوگی۔ اور جو قیامت کا بیان سیریز میں ریکارڈ کر رہی ہوں، یہ حدیث وہاں بھی گزر چکی ہے کہ اس کے چہرے پر گوشت کی ایک بوٹی بھی قیامت والے دن نہیں ہوگی جو سوال کرے گا لوگوں سے۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اپنا مال بڑھانے کے لیے لوگوں سے مانگتا ہے وہ گویا کہ جہنم کی آگ مانگتا ہے۔ یہ مسلم میں موجود ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو سوال کرنے سے بچائے، ہم سب کو اپنی طرف سے ہی حلال رزق عطا فرمائے، ہماری ضروریات اپنی طرف سے ہی پوری کر دے، ہمارے لیے آسانی فرمائے کہ ایسی نوبت کبھی نہ آئے کہ ہم کسی سے مانگیں، کسی سے سوال کریں۔ آئیے آتے ہیں لفظی ترجمہ کی طرف۔ للفقراء، یہ خیرات ان فقیروں کے لیے ہے، الذین جو احصروا سب رکے ہوئے ہیں، فی سبیل اللہ اللہ کی راہ میں، لا نہیں، یستطیعون وہ سب طاقت رکھتے، ضربن چلنے پھرنے کی، فی الارض زمین میں، اپنے معاش کے لیے، یعنی کہ یحسبہم گمان کرتا ہے انہیں، الجاہل ناواقف، اغنیا مالدار، کہ دوسرے وہ گمان کرتے ہیں کہ یہ مالدار ہیں، من التعفف نہ مانگنے کی وجہ سے، تعریفہم آپ پہچان سکتے ہیں انہیں، بسیماہم ان کے چہروں کے آثار سے، لا نہیں، یسألون وہ سب سوال کرتے، الناس لوگوں سے، الحافا لپٹ کر۔ تو الحافا کا مطلب لپٹ کر ہے۔ آپ
اس کو اس طرح سے یاد رکھ سکتے ہیں کہ زائی کو ہم لحاف کہتے ہیں نا، کہ لپٹنا، زائی میں لپٹ جانا، لحاف، تو الحافہ لپٹ کر مطلب ہے اس کا۔ وما اور جو تم سب خرچ کرو گے، من خیر کوئی مال سے، فإن اللہ پس بے شک اللہ سبحانہ تعالیٰ، یقیناً اللہ سبحانہ تعالیٰ بھی اس کو علیم خوب جاننے والا ہے، خوب باخبر ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔